ये है पंजाब का एक निहायती। इस सेंचुरी में अमीर खान साहब और बड़े गुलाम अली खान साहब, इन दोनों आदमियों से बच के कोई अलग म्यूजिक में नहीं जा सकता। वो एक ऐसे बड़े आदमी पैदा हुए कि वो भी एक सुतून बन गए छत को म्यूजिक की कायम और मजबूत रखने में, जिनकी आज ठुमरी सुन के हमें दरस मिलती है और हमें इमेजिनेशन आते हैं कि उड़ा कैसे जाता है, क्लाउड्स में कैसे रोल किया जाता है, फूल क्या हैं, उनके पैटर्न्स क्या हैं। मैंने उन्हें 20-30-40 साल सुना है, बहुत सुना है। हम ये ठुमरी जो हम पेश करने जा रहे हैं, ये बड़े गुलाम अली खान साहब ने मुगल आजम फिल्म में भी इसे गाया है और सही सोहनी का जो मूड है वो इस ठुमरी के अंदर उन्होंने पेश किया है। आपकी पेश खिदमत में समर्पित।
बंदिश हम हम पंजाब घराने की गायकी के बड़े गुलाम अली खान साहब की गायकी के पे कुछ कह रहे हैं, कुछ गा रहे हैं, कुछ उदाहरण दे रहे हैं उनकी गायकी के ऊपर, तो एक पंजाबी की रचना पेश कर रहे हैं। उसके बोल है नहीं, मैं मसल तो कुछ नहीं है तो साढ़े बोल करने जा रहे हैं। ये बड़े गुलाम अली खान साहब ने इसे गाया है। इसके बोल हैं याद पिया कि आए राम, ये तो सहा ना जाए आए राम। और ये तो उनकी एक बेमिसाल ठुमरी है जिसे उन्होंने बहुत ही खूबसूरत अंदाज से बिरहा रस को गाया है। Yeah, he left.
ایک جنم میں ریاض ہوتا ہے یا سالوں میں ہوتا ہے یا پیڑھیوں میں ہوتا ہے؟ کئی ایک جنموں میں ہوتا ہے، پیڑھیوں میں اور سالوں میں بھی نہیں ہوتا. اور پھر اس کے اندر ساتھ ساتھ دیکھو نا کتنی چیزیں ملی جلی ہوئی آئی ہیں، کہ ایک تو کئی ایک جنم سے مجھے اس کا شوق ہوگا، اور میری بڑی خوش قسمتی ہے کہ اس جنم میں میں بہت گریٹ میوزیشنوں کے گھر میں جنم میں نے لیا، جو اپنے اپنے وقتوں کے اوتار تھے، میرے پتا، میرے گرینڈ فادر، گریٹ گرینڈ فادر. تو میں نے ان کے گھر میں جنم لیا، اور تھینکس ٹو آل مائٹی کہ اس نے اس جنم میں پھر سے میں مجھے میوزک کے اندر لانے کے لیے ایک ایسے گھر میں جنم دیا. تو اس میں جینس اینڈ ہیریٹیج اینڈ جنریشنس اینڈ پیڈگری، ان سب چیزوں کو بہت دیکھنا پڑتا ہے. لیکن خالی پیڈگری سے کام نہیں چلے گا، بلکہ انوائرمنٹ سے بھی کام چلے گا. ایک بڑی پتھریلی زمین کو بہت زیادہ اچھے طریقے سے کھودا جائے اور اس کو کلٹیویٹ کیا جائے، تو اس کے اندر بہت بیج ڈالیں تو اس کو کلٹیویشن، اس کو بھی ٹھیک کیا جا سکتا ہے. مگر ایک جو قدرتی طور پہ بہت اچھی زمین ہے، اس میں ذرا سے بیج بونے سے بہت اچھا وہ ہو جاتا ہے. تو ارے یار، کیا آج ہم کتے بلی کی، گھوڑے کی پیڈگری دیکھتے ہیں اور انسان کی پیڈگری نہیں دیکھتے؟ یہ کتنی ضروری چیز ہے کہ اب آج ایک جنریشن کا میوزیشن اور سات جنریشن کا میوزیشن. ایک دفعہ میں ایک کسی بڑے پی آر والے پاپ میوزیشن کی نقل کرنے والے میوزیشنوں کو سے میں نے کہا، میں نے کہا دیکھو تم ان کی نقل مت کرو، تم ان کے برابر بھی نہیں بن سکو گے، ان سے بڑے تو کیا بنو گے. اور تم آج کے ہم میوزیشنوں کی نقل بھی مت کرو، ہمارے برابر تم اس لیے نہیں بن سکو گے کہ تم ایک زمانے کے پیشہ کار ہو، ہم سات جنریشن کے پیشہ کار ہیں. ہمارے جنم جنم سے پیشہ کاری اس گانے بجانے میں آئی ہے. ہم جس طریقے سے پیش کر دیں گے، جس طریقے سے کھڑے ہو جائیں گے اسٹیج پہ آ کے، تمہیں نصیب نہیں ہوگی وہ چیز. تو یہ ہم نے، اور یہ جو ہم لوگ کبھی کبھار یہ کرنے جاتے ہیں کہ اپنے آپ کو چھوڑ کے، ہوں تو میں شاستریہ سنگیت والا اور نقل کر رہا ہوں مائیکل جیکسن کی. اب کوئی پوچھے کہ مائیکل جیکسن میں اور مجھ میں زمین آسمان کا فرق ہے، وہ ایک دنیا کی بڑی الگ سی چیز ہے. اس کے ایک ریکارڈ بنانے میں ڈیڑھ ڈیڑھ سال لگ جاتا ہے، اور کتنے بلین ڈالرز میں خرچہ ہونے کے بعد، اگر اس کی 100 دفعہ ری ٹیک اور شوٹنگ اور ٹیک ہوئی، تو 100 مرتبہ میں آپ یہ دیکھیے گا کہ ٹھیک پرٹیکولر پوائنٹ پہ آ کے جب اس نے یہ بولا ہوگا تو فلانی لائٹ آ کے پڑی ہوئے گی، پھر وہ لائٹ اٹھ گئی. یہ اتنی آگے پیچھے کیوں ہو گیا؟ اس کے لیے 100 ریکارڈنگ ہو رہی ہے. اور ہمارے ہاں تو ایک دفعہ ایک گندھار بج گئی، وہ نکل گئی، تو پھر زندگی میں واپس نہیں آ سکتی.
Ah.